أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا یقینا انسان کی تخلیق ہوئی ہے تھردلے پن کے ساتھ, کمزور ہے. خلق الانسان ضعیفا, خلق الانسان من عجل, انه كان ظلوما جهولا. یہ سب چیزیں خلقت انسانی, ہمارے وجود کا جو حصہ اس عالم خلق سے متعلق ہے اس میں یہ ساری کمیاں ہیں, لیکن ہمارے وجود کا جو اصل حصہ ہے جو عالم امر سے متعلق ہے, یہ سلون کا روح کلی روح من امر ربی, یہ چیزیں اس سے وابستہ نہیں ہیں. لیکن جب ہم اس روح سے بیگانہ ہو گئے ہوں, ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساهم انفسهم, ہم نے اللہ کو بلا دیا, اللہ نے ہماری روح سے ہمیں غافل کر دیا, اب رہ گئے ہم گرے حیوان, تو ہمارے اندر یہ ساری چیزیں ہوں گی. جب اسے کوئی تکلیف آتی ہے جزا فضا کرتا ہے, نالا و شیون چیخ پکار, وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, اور اگر خیر ملے تو سب کو سمیٹ کر اپنے پاس ہی رکھنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اس بزدلے پن سے, تھردلے پن سے اوپر اٹھنے کے لیے جو چیزیں, جو پروگرام اللہ نے دیا ہے, اسی لیے آپ کو یاد ہوگا 18ویں پارے میں سورہ مومنین کی ابتدائی 11 آیات, ہمارے منتخب نصاب میں وہ تیسرے حصے کا پہلا سبق ہے, اس میں وہ بھی شامل ہے یہ بھی شامل ہے, کیونکہ یہ دونوں بالکل مشابہ مقامات ہیں, بلکہ بعض پہلو سے ایک دوسرے کی تفسیر کرتے ہیں, وضاحت کرتے ہیں. ان القرآن یفسر بعضہ بعضا, یہ ہے تعمیر سیرت. کچی اینٹ تھی, آپ نے اس کو ڈالا ہے آگ میں, پکا لیا ہے تو وہ پختہ ہو گئی, تو کچھ نہ کچھ پختہ ہونے کے لیے تو آگ میں جل اور خاک میں رل, جب خشت بنے تب کام چلے. ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ, تعمیر نہ کر. کچی اینٹوں کا گھروں کا تو ایسا ہی ہے, سیلاب کے اندر تو کھڑا نہیں رہ سکتا, پکی اینٹیں ہو سیمنٹ ہو لگا ہوا تو بہرحال سیلاب کو بھی جل جائے گا. اب وہ پروگرام کیا ہے, اِلَّا الْمُصَلِّينَ, نقطہ آغاز ہے نماز, کہ جو تعمیر سیرت کا پہلا پتھر ہے, کارنر سٹون آف دی بلڈنگ آف یور اون کیریکٹر. لیکن صراط کون سی, الَّذِينَهُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, جو اپنی نمازوں پر مقاومت کرتے ہیں, مداومت کرتے ہیں, گنڈے دار نہیں مستقل. وہاں تھا خاشعون, جو نماز کا باطن تھا. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين في اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم, اور وہ کہ جن کے اموال میں معین حق ہے مانگنے والے کا اور محروم کا, وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جو کچھ ہمارے پاس آ گیا بس ہمارا ہی ہے, بلکہ اس میں حق ہے. جو بھی کسی وجہ سے محروم طبقہ ہے آپ کی سوسائٹی کا, جو کسی اپنی مجبوری میں آپ کے سامنے دست سوال دراز کر رہا ہے, ان کا حق اللہ نے آپ کے مال میں رکھا ہوا ہے. وہ حق ادا کرو, حق بحقدار رسید, اس پر قبضہ مخالفانہ نہ رکھو. اور یہ اس کا تعلق کس سے ہے, وہاں تھا والذین هم للزکات فاعلون, تو زکات کے لیے وہ مسلسل کوشاں رہتے ہیں, جدوجہد کرتے رہتے ہیں تزکیہ نفس کی. اس کے تزکیہ نفس کی شکل کیا ہے, جیسے سورہ حدید میں ہم پڑھ چکے, ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا. تزکیہ نفس جو ہے وہ مراقبوں سے اور ضربوں سے نہیں ہوتا, دولت کے انبار اپنے گھر میں رکھے ہوئے ہیں اور مراقبے ہو رہے ہیں, ضربیں لگ رہی ہیں, اس سے نہیں ہوگا تزکیہ نفس. مال نکالو تب ہوگا, تم نے وہ سارا گند تو اپنے اندر سنبھال کے رکھا ہوا ہے. والذین یصدقون بیوم الدین, اور وہ لوگ کہ جو قیامت کے دن پر, جزا و سزا کے دن پر, فیصلے کے دن پر کہ اس کی تصدیق کرتے ہیں. اب اس سے ان کا تعلق کیا ہوا, جو آخرت پر یقین رکھتا ہے وہ اس کے لیے زندگی, اس زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے وہ امر ہے. امر کسے کہتے ہیں ہندی میں, وہ جس کے لیے مرنا نہ ہو. یہ ہماری زندگی فائنائٹ ہے, ختم ہو جائے گی, لیکن پوٹینشلی یہ انفائنائٹ ہے. کیوں, اس کا نتیجہ انفائنائٹ زندگی میں نکلے گا. جو کچھ یہاں کماؤ گے, بنی کمائی ہے تو وہ خالدین فیہا, اور اگر نیکی کمائی ہے تو خالدین فیہا. کہاں سے کماؤ گے, اسی وقت سے کماؤ گے نا, پونجی تو یہی ہے. اس لیے سورۃ العصر میں اسی کی تو قسم کھائی ہے, والعصر ان الانسان لفی خسر, غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی, گردوں نے گھڑی ان کی ایک اور گھٹا دی. اس حوالے سے جن کا آخرت پر یقین ہو جائے وہ پھر اپنا وقت ضائع نہیں کرتے. والذین هم عن اللغو معرضون, یہ وہاں تھا, یہاں ذکر کر دیا جو اس کا اصل سبب ہے کیوں وہ لغو سے دور رہتے ہیں.
والذین یصدقون بیوم الدین, وہ یوم الدین کی پوری تصدیق کرتے ہیں, والذین هم من عذاب ربهم مشفقون, جو اپنے رب کے عذاب سے لرزاں و ترسا رہتے ہیں, ڈرتے رہتے ہیں, ان عذاب ربهم غیر معمول, یقیناً تیرے رب تم کے رب کا عذاب ایسا نہیں ہے کہ جسے کوئی ندر ہو جائے, نچنت ہو جائے. والذین هم لفروجهم حافظون لا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون. یہ جون کے تو الفاظ وہاں بھی تھے یہاں بھی. والذین هم لاماناتهم واهدهم راہوں, یہ بھی وہیں بھی تھے یہاں بھی. سیکس ڈسپلن, خواہش نفس پر شہوات کے اوپر قابو, زنا سے اور غلط حرکتوں سے بچنا, پھر جو بھی امانات ہیں اور جو عہد ہیں ان کا پورا پورا پاس کرنا. یہاں ایک اضافی شے آئی ہے, والذین هم بشہاداتهم قائمون, جو اپنی گواہیوں پر قائم رہتے ہیں. اصل میں یہ بھی ایک امانت ہے گواہی. ایک گواہی وہ ہے جس کے بارے میں فرمایا گیا, ومن اسلم ممن کتم شہادتا عنده من اللہ وما اللہ بغافل عما تعملون. اللہ کی طرف سے ایک گواہی تھی یہود کے علماء کے پاس, انہوں نے چھپا لیا اس کو. تو گواہی پر قائم رہنا, گواہی کو واضح کرنا. والذین هم علی صلاتهم یحافظون, اور وہ لوگ کہ جو اپنی نماز کی محافظت کرتے ہیں, اولئک فی جنات مکرمون, یہ ہوں گے جو جنتوں میں ہوں گے اور وہاں ان کا اعزاز و اکرام ہوگا.